نسان نبی، اے پیغمبر کی بیویوں، لستن کا حد من النساء، نہیں تم عام عورتوں کی طرح، ان اتقیتن، اگر تم تقوی رکھتی ہو، فلا تخضعن بالقول، نہ نرم کرے اپنی بولی، فیطمع الذی فی قلبہ مرض، بس امید کر لے گا وہ جس کے دل میں بیماری ہے، وقلن قولا معروفا، اور بات کرے بات سلیقے سے، کوئی پوچھے تو آپ جواب بھی اس طرح دے جس سے آئندہ وہ امید نہ رکھے. اگر عورت لچکدار جواب دے اور شیرین جواب دے تو مریض القلب آدمی سمجھے گا کہ شاید یہ مجھ سے تعلق رکھنا چاہتی ہے، اس کا تو کام یہ ہے، وہ تو ہے ہی مریض القلب. تو آپ جواب اس طرح دے کہ آئندہ کے لیے اس کو امید نہ رہے، لیکن یہ جواب قاعدے کے مطابق ہونا چاہیے. وَقُلَّ قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور بات کرے بات صحیح کی. لا الہ الا اللہ، یہ بہت مشکل مسئلہ ہے کہ جواب میں نرمی بھی نہ ہو اور ایسی تلخی بھی نہ ہو. بس خاتون کا جواب اجنبی مرد کو سخت ضرورت کے وقت ہے، اور وہ جواب بس اس بات کے ساتھ ہو، آگے پیچھے اس کا حصہ نہ رہے. لا الہ الا اللہ، باوجود اس کے کہ پیغمبر کی بیویاں امت کی مائیں ہیں بحکم قرآن، لیکن امت سب کے سب پیغمبر نہیں ہے نہ معصوم ہے. امت سے غفلت، جہالت، بے خبری کا ارتکاب ہو سکتا ہے. اس کا سدباب فرمایا کہ آپ قطعاً کسی کے ساتھ ایسا سوال جواب نہ کریں جو مرض قلب کی وجہ سے آپ سے مزید تعلق چاہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ خواتین کس قدر ایک نازک صنف ہے، اور آج دیکھو تو عورت مردوں کے ساتھ شانہ بشانہ ہے. ہر عورتوں کے ٹیم میں ایک، مرد کے ٹیم میں ایک عورت کا ہونا ضروری ہے. اس کو جمہوریت کہتے ہیں اور آزادی رائے کہتے ہیں. آوارگی کو اور بے حیائی کو جمہوریت اور آزادی رائے سے تعبیر کیا. توبہ توبہ توبہ.